پر تمام اولیاء تابعین انبیاء اتقیاء اصفیاء اولیاء سبھی کا دعویٰ یہ ہے ہم نماز پڑھتے ہیں اللہ تو مل جائے ہم سجدہ کرتے ہیں اللہ تو مل جائے ہم جناب والا قرآن پڑھتے ہیں روزہ رکھتے ہیں زکات دیتے ہیں آپ یہاں پہ آئے ہم یہاں پہ آئے آپ سن رہے ہیں یہ سنا رہے ہیں کس لیے اللہ مل جائے اللہ کی رضا مل جائے تو شاعر بڑے خوبصورت انداز میں کہہ رہا ہے توجہ کیجئے گا توجہ کیجئے گا اللہ کی حمد و ثنا کر رہا ہو ہے تو جہاں کو تیری جستجو تیری شان جل جلالہ ہے یہاں بھی تو ہے وہاں بھی تو تیری شان جل جلالہ تیرا ذکر کرتی ہے قمریاں تجھے یاد کرتی ہے بلبلیں تجھے یاد کرتی ہے بلبلیں توجہ میری طرف کریں میں آپ کو اللہ کی حمد و ثنا سنا رہا ہوں اللہ کی حمد سنیں اور بلند آواز سے ایک مرتبہ کہیں سبحان اللہ اور بلند آواز سے اللہ کا ذکر ہے میرے نبی کا ذکر ہے میں یہاں کہتا ہوں اور جڑا ذکر نبی اچ نہ بولے او اپنا نہیں او غیر اور جڑا ذکر نبی اچ نہ بولے او اپنا نہیں او غیر او یار تساں تا اپنے او پھر بھی چپ تانوں خیر ہے کہہ دو سبحان اللہ تیری شان جل جلالہ ہے یہاں بھی تو ہے وہاں بھی تو ہے یہاں بھی تو ہے وہاں بھی تو ہے یہاں بھی تو ہے وہاں بھی تو تیری شان جل جلالہ تیرا ذکر کرتی ہے قمریاں تجھے یاد کرتی ہے بلبلیں ہے چمن میں زمزم اچار سو تیری شان جل جلالہ تیرے حکم سے جو ہوا چلی تو چٹک کے بولی کلی کلی ہے کریم تو ہے رحیم تو تیری شان جل جلالہ ہے تجھی سے تیری طلب مجھے تیری ذات پاک ہے شرک سے ہے تجھی سے تیری ہی آرزو تیری شان جل جلالہ ہے سیاہ نامہ غرق ورق اس شرم سے ہوں غرق غرق کس منہ سے ہوں تیرے روبرو تیری شان جل جلالہ ہوا کفر شرک جو زور پر تو کیا زمانے میں جلوگر یہ ربیع الاول کا مہینہ ہے آقا کے میلاد کی بات کر رہا ہوں آقا کی ولادت کی بات کر رہا ہوں کہ میرے آقا جب آئے کفر شرک اپنے عروج پہ تھا بدعت اپنے عروج پہ تھی ظلم و اندھیرے اپنے عروج پہ تھے تو عرض کر رہا ہوں ہوا کفر شرک جو زور پر تو کیا زمانے میں جلوگر شہدی محمد نیک ہوں تیری شان جل جلالہ تو جزا کے روز تو تخت پر یہ معاشر کے میدان کی شاعر آرزو کر رہا ہے آپ اس میں شامل ہو جائیے گا آخر میں آمین کہیے گا اور سبحان اللہ کی صدا بلند کیجیے گا تو جزا کے روز تو تخت پر بڑی شان سے ہو جلوہ کر تو جزا کے روز تو تخت پر بڑی شان سے ہو جلوہ کر کہے اکبر اس گھڑی دو بدو تیری شان جل